إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ البقرہ کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اس آیت کی روشنی میں آج میں بطور تذکیر اور یاد دہانی نماز کے سلسلے میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ کی اس آیت میں اہل ایمان سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ حافظوا علی الصلوات، نمازوں کی حفاظت کرو، والصلاۃ الوسطی، اور خاص طور پر درمیان والی نماز، وقوموا للہ قانتین، اور اللہ کے لیے خاموشی کے ساتھ با ادب کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ. ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ دو تین اہم باتیں اس آیت میں بتائی گئیں. پہلی بات تو یہ، نمازوں کی حفاظت کی تلقین کی گئی کہ نمازوں کی حفاظت کرو، یہ تمہاری زندگی کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے، یہ تمہاری زندگی کی سب سے بڑی دولت ہے. جس طرح تم دولت دنیا کی حفاظت کی فکر کرتے ہو، یہ عبادت صلاۃ، یہ عبادت نماز، اس کی حفاظت کی فکر زندگی میں سب سے زیادہ ہونی چاہیے. اور حفاظت کا مطلب ہے وقت میں پڑھنا، جماعت کے ساتھ پڑھنا، تمام شرائط، مستحبات، واجبات اور آداب کا لحاظ کر کے پڑھنا، سنن و نوافل کی پابندی کے ساتھ پڑھنا، بہت سارے پہلو آئیں گے. پھر اللہ نے کہا والصلاۃ الوسطی، خاص طور پر درمیان والی نماز، یعنی نماز عصر. عرب کے لوگ قیلولہ کرتے تھے، دوپہر کو ظہر بعد کھانے کے بعد سویا کرتے تھے، اور قیلولہ کی نیند بڑی گہری ہوتی ہے. قیلولہ کی نیند کے بعد عصر کے وقت جاگنے میں بڑی دشواری ہوتی ہے، بسا اوقات فجر سے زیادہ دشواری ہوتی ہے. اس لیے کہا گیا کہ خاص کر جو عصر کی نماز ہے اس کا خاص اہتمام کرنا. عصر کی اپنی خاص اہمیت ہے. صحیح مسلم کی ایک حدیث میں آپ فرماتے ہیں من ترک صلاۃ العصر فقد حبط عمله، جس نے عصر کی نماز چھوڑی اس کا عمل برباد ہو گیا. ڈرنا چاہیے ایسے شخص کو جو بغیر عذر شرعی کے عصر کی نماز چھوڑتا ہے کہ اس کی زندگی کا سارا کیا گیا عمل برباد ہو سکتا ہے. اس لیے کہا گیا کہ عصر کی نماز کا کی خاص طور پہ حفاظت کرو. وقوموا للہ قانتین، تیسری بات کہی گئی کہ اللہ کے لیے ادب کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ، خاموشی کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ. اس آیت کے نازل ہونے سے پہلے نماز میں وقت ضرورت گفتگو کرنے کی اجازت تھی، گفتگو کرنے کا پرمیشن تھا. شروع میں ایک صحابی لیٹ سے آتے تو صف میں شامل ہوتے ہوئے جو لوگ پہلے سے نماز میں، ان سے پوچھ لیتے کون سی رکعت چل رہی مثلا، اور وہ نماز کی حالت میں بتایا کرتے تھے. شروع میں اس کی اجازت تھی، لیکن یہ آیت جب نازل ہو گئی وقوموا للہ قانتین، اللہ کے لیے جب نماز میں کھڑے ہو جاؤ تو خاموش ہو جاؤ اور ادب کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ. یہاں سے نماز میں گفتگو اور ہر طرح کی بات چیت کو ناجائز قرار دیا گیا. حضرات، ہم سب جانتے ہیں کہ دین میں توحید کے بعد اگر کسی عبادت کا مقام ہے تو وہ یہی عبادت صلاۃ ہے، نماز ہے. توحید کے بعد اللہ
ہم سے سب سے زیادہ جس عبادت کا مطالبہ کرتا ہے وہ یہی نماز ہے. یہی وجہ ہے کہ ہر نبی کی شریعت میں نماز کا حکم رہا. یہ عبادت ہر شریعت میں رہی, طریقے الگ رہے, اوقات الگ رہے, رکعات کی تعداد الگ رہی, لیکن نماز نام کی عبادت آدم علیہ السلام سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک آئے ہوئے ہر نبی اور رسول کی شریعت میں رہی. پرانی مجید میں سورۃ الانبیاء ہے. سورۃ الانبیاء میں اللہ تعالیٰ نے بہت سارے انبیاء کا تذکرہ کرتے ہوئے ایک بات فرمائی, وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ وَإِقَامَ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءَ الزَّكَاةِ. ان سب پیغمبروں کو ہم نے کس بات کا حکم دیا تھا؟ ان سب پیغمبروں کی جانب کس بات کی وحی کی تھی؟ کہا کہ فعل الخیرات, ہمیشہ بھلے کاموں کے کرنے کی وحی ہم کرتے رہے. وَإِقَامَ الصَّلَاةِ, نماز قائم کرنے کی تلقین ہم وحی کے ذریعے کرتے رہے. وَإِيتَاءَ الزَّكَاةِ, زکوٰۃ دینے کی تلقین ہم کرتے رہے. وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ, اور یہ سب کے سب ہمارے عبادت گزار بندے تھے. قرآن مجید پڑھتے چلے جائیے, ہر نبی کا تذکرہ کرتے ہوئے نماز کا تذکرہ ملتا ہے. موسیٰ علیہ السلام, اللہ نے کہا اقیم الصلاۃ لذکری, طور پہ گئے تو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے جو گفتگو فرمائی اس میں جملہ یہ بھی کہا, اقیم الصلاۃ لذکری, میری یاد کے لیے نماز قائم کرو. زکریہ علیہ السلام کو اولاد کی بشارت سنائی گئی, اولاد نہیں تھی, بوڑھے ہو گئے تھے, اولاد کی آرزو تھی, تمنا تھی, دعائیں کر رہے تھے. ان کی دعا کب قبول ہوئی اور اولاد کی بشارت کب سنائی گئی؟ حالت نماز میں, جب وہ نماز پڑھ رہے تھے, حالت نماز میں اللہ کے حکم سے ملائکہ ان سے مخاطب ہوئے, فرشتے مخاطب ہوئے, اور حالت نماز میں اولاد کی بشارت فرشتوں نے ان کو سنائی. قرآن نے کہا فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب ان الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين, کہ زکریہ اپنے محراب میں کھڑے ہوئے نماز پڑھ رہے تھے, حالت نماز میں فرشتوں نے آواز دی, فرشتوں نے ندا دی. تو فرشتے جو نماز کی حالت میں مخاطب ہوئے تو مطلب یہ ہے کہ یہ جو بڑھاپے کی حالت میں, جبکہ ان کی بیوی بھی بانج تھی, یہ بڑھاپے کی انتہا کو پہنچ چکے تھے اور بظاہر اولاد کا ہونا ناممکن تھا دنیاوی اعتبار سے, لیکن ان کی زندگی میں یہ معجزہ ہوا. اللہ نے یہ بشارت ان کو نماز کی حالت میں سنائی, ان اللہ یبشرک بیحیی, اللہ تمہیں اولاد کی بشارت دے رہا ہے جس اولاد کا نام یحییٰ ہوگا, یعنی اولاد کا نام بھی اللہ کی جانب سے طے شدہ ہے. مصدقا بکلمۃ من اللہ وسیدا وحصورا ونبیا من الصالحین. اسماعیل علیہ السلام کی تعریف قرآن کرتا ہے, کیا کہہ کر؟ کہا کہ وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ. اے پیغمبر, اس کتاب میں, قرآن میں اسماعیل علیہ السلام کا ذکر کیجئے, یاد کیجئے ان کو جو وعدے کے بڑے پکے اور سچے تھے, اللہ کے بھیجے ہوئے نبی اور رسول تھے, اور ان کی خصوصیت کیا تھی؟ وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ, خود تو نمازی تھے ہی, اپنے سارے فیملی ممبرز کو ہمیشہ ہمیشہ نماز کی وصیت, نماز کی نصیحت کرتے تھے اور نماز کی تلقین کرتے تھے. وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ. اس طرح قرآن آپ پڑھتے جائیے, ہر نبی کے ساتھ اس عبادت صلات کا تذکرہ ملتا ہے. اور یہ ایسی عبادت ہے بھائیو, دنیا دار العمل ہے. دنیا سے جب ہماری آنکھ بند ہوتی ہے, دنیا سے ہم رخصت ہو جاتے ہیں, عمل کا سلسلہ ختم ہے. لیکن نماز ایک ایسی عبادت ہے, اس دنیا سے رخصت ہونے کے بعد بھی مومن کا دل اس عبادت میں اٹکا ہوا رہتا ہے. دار العمل سے نکل کے دار الجزا میں چلا گیا ہے, جہاں کے عمل نہیں ہے, وہاں تو دنیا میں جو عمل کیا اس کا بدلہ پانا ہے, وہ دار الجزا ہے. لیکن نماز سے ایک مومن کا قلبی تعلق ایسا ہوتا ہے, دار الجزا میں پہنچ کر بھی, قبر میں پہنچ کر بھی, عالم برزخ میں پہنچ کر بھی, اللہ اکبر, اس عبادت صلات سے اتنا گہرا لگاؤ رہتا ہے. حدیث میں ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, معراج کی رات میرا گزر موسیٰ علیہ السلام پر سے ہوا تو میں نے انہیں قبر میں نماز کی حالت میں دیکھا, نماز پڑھتے ہوئے پایا. اب یہ سب غیبیات ہیں, کیسے گزرے, کہاں دیکھے, یہ سوال نہیں ہونا چاہیے, اس لیے کہ یہ عالم غیب ہے. اور غیب اسے کہتے ہیں جسے ہم اپنی عقل سے سمجھ نہیں سکتے ہیں. شریعت نے جتنا کہا اسے تسلیم کر کے آمنا وصدقنا کہہ کے آگے بڑھنا ہے. آپ نے کہا کہ معراج کی رات میں نے موسیٰ علیہ السلام کو ان کی قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا.
اور عام اہل ایمان کے بارے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب ایک نمازی بندہ انتقال کرتا ہے، ایک مومن جو کہ نمازی نمازوں کا پابند تھا وہ انتقال کرتا ہے اور قبر میں اسے دفن کر دیا جاتا ہے، اس کی آنکھ کھلتی ہے تو اللہ اس کے سامنے ایک منظر دکھاتا ہے کہ سورج ڈوب رہا ہے، سورج غروب ہو رہا ہے، اس کی آنکھ کھلی اور سورج ڈوب رہا ہے تو اپنی آنکھیں رگڑتے ہوئے اٹھ بیٹھتا ہے اور ملائکہ سے کہتا ہے دعونی اصلی دعونی اصلی، ارے سورج ڈوب رہا ہے میں نے ابھی عصر کی نماز نہیں پڑھی ہے، چھوڑو پہلے مجھے نماز پڑھنے دو. ملائکہ کہیں گے تم دار العمل میں نہیں دار الجزا میں ہو. یہ چیز نماز کی پابندی وہی کر سکتا ہے جس کا قلبی تعلق اس عبادت سے ہو. حضرات ہمارے معاشرے میں نماز کے سلسلے میں ایک بہت ہی افسوسناک پہلو ہے کہ بڑی تعداد مسلمانوں کی ایسی ہے جو بے نمازی ہے، نماز ان کی زندگی میں ہے ہی نہیں. زیادہ سے زیادہ جمعہ میں حاضری دے دی تو بڑی بات. ایسے لوگوں کو ڈرنا چاہیے، ایسے لوگوں کو ڈرنا چاہیے. اسلام پریکٹیکل مذہب ہے، یہ صرف نسبت سے ثابت ہونے والا مذہب نہیں. مسلم گھرانے میں پیدا ہو گئے، مسلم ماں باپ کو پیدا ہو گئے، عبداللہ عبدالرحمن نام رکھ لیے، زید بکر نام رکھ لیے تو مسلمان ہو گئے، نہیں. یہ عملی مذہب ہے، اپنے مسلمان ہونے کا عمل سے ثبوت دینا پڑے گا. اور مسلمان ہونے کا سب سے بڑا ثبوت کیا کہا گیا توحید کے بعد؟ یہی عبادت صلاۃ ہے. اللہ نے کہا اقیموا الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین، نماز قائم کرو اور مشرکین میں سے نہ ہو جاؤ. دوسری حدیث میں آپ نے فرمایا، یہ تو آیت تھی، حدیث میں آپ نے فرمایا بین العبد وبین الکفر ترک الصلاۃ، بندے اور کفر کے درمیان بس ترک نماز کے چھوڑنے کا فاصلہ ہے. نماز چھوڑا اور کفر میں داخل ہو گئے. ڈرنا چاہیے ان سارے لوگوں کو جن کی زندگی میں نماز نہیں ہے، وہ خود کو مسلمان سمجھ رہے ہوں گے لیکن پتہ نہیں ان کا شمار اللہ کے پاس مسلمانوں میں ہوگا کہ نہیں. ڈریں، اپنی اصلاح کریں، اور جن کی زندگیوں میں عبادت صلاۃ نہیں وہ عبادت صلاۃ کو لائیں اپنی زندگی میں، پابند بنیں نماز کے. والدین پر ضروری ہے، سرپرستوں پر ضروری ہے، اپنے گھر کے ایک ایک فرد کی فکر کرے کہ نمازی ہے کہ نہیں. ہمیں تو حکم ہے ہمارے بچے جب چھوٹے رہتے ہیں مروا اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع سنین واضربوہم علیہا وہم ابناء عشر سنین، 7 سال کے ہو جائیں تمہارے بچے وہاں سے انہیں باقاعدہ حکم دینا شروع کرو نماز کا، اور 10 سال کے ہو جائیں اور نماز نہ پڑھیں تو تمہیں تھوڑا سا مارنے کی بھی اجازت ہے انہیں ادب سکھانے کے لیے اور عبادت کی تعلیم دینے کے لیے. اس لیے جو لوگ نماز سے دور ہیں توبہ کریں، جو غفلت ہو چکی اس سے توبہ کریں، عہد کریں کہ نمازی بنیں گے اور کوئی نماز آئندہ زندگی میں نہیں چھوڑیں. اور جو لوگ نماز پڑھتے ہیں جن کی زندگی میں نماز کی عبادت ہے وہ بھی بہت ساری غلطیاں کرتے ہیں، انہیں بھی بہت ساری باتوں کا لحاظ رکھنا ہے. انہی میں سے چند ایک باتوں کی چند تعلیمات کی طرف میں اپنی بقیہ گفتگو میں اشارہ کرنا چاہوں گا. دیکھیں ہمارا جو لوگ نماز پڑھتے ہیں ان کا ایک بہت بڑا پرابلم کیا ہے، نماز کو ہم نماز کے وقت میں نہیں پڑھتے، نماز کو ہم اپنے وقت میں پڑھتے ہیں. نماز کو نماز کے وقت میں پڑھنا چاہیے، اور ہمارا معمول کیا ہے جانتے ہیں، نماز کو ہم اپنے وقت میں پڑھتے ہیں. ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جن کا معمول ہے ماشاءاللہ نماز تو نہیں چھوڑتے ہیں لیکن پڑھنے کا انداز ایسا ہے پانچوں نمازیں ملا کے سونے سے پہلے بستر پہ پڑھتے ہیں، سونے سے پہلے پانچوں نمازیں ملا کے پڑھتے ہیں. یہ نماز کو نماز کے وقت میں پڑھنا نہیں ہوا، یہ نماز کو ہمارے وقت میں پڑھنا ہوا. اللہ رب العزت نے ہر نماز کے وقت نماز کو وقت سے مربوط کیا ہے، وقت سے جوڑا ہے. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز مومنوں پر وقت کی پابندی کے ساتھ فرض ہے. شریعت نے پانچوں نمازوں میں سے ہر نماز کا وقت بتایا ہے، اول وقت کیا ہے، آخری وقت کیا ہے. جب پانچ ٹائم کی نماز فرض ہوئی جبریل امین آسمان سے نازل ہوئے خانہ کعبہ کے پاس، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 دن پانچوں نمازیں پریکٹیکل طور پہ پڑھ کے دکھائیں. پیارے نبی فرماتے ہیں کہ پہلے دن جبریل علیہ السلام نے ہر نماز اول وقت میں پڑھی، دوسرے دن جبریل علیہ السلام نے ہر نماز کو آخری وقت میں پڑھایا، اور اس کے بعد فرمایا کہ محمد یہ جو کل اور آج کے اوقات آپ نے دیکھے ہیں نا، یہ تمہاری نمازوں کے اوقات ہیں. کل جو ہوا وہ ہر نماز کا اول وقت ہے، اور آج جو پڑھی گئی نماز وہ ہر نماز کا آخری وقت ہے. اسی وقت کے درمیان تمہیں نماز پڑھنی ہے.
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا, کوشش تھی, جستجو تھی, اور زندگی بھر آپ اس کی پابندی کرتے رہے. ہر نماز کو آپ اول وقت میں پڑھا کرتے تھے, ہر نماز کو اول وقت میں, وقت داخل ہونے کے تھوڑی دیر بعد نماز قائم کر دی جاتی تھی. نماز کو خامقہ تاخیر سے پڑھنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو منظور نہ تھا. اول عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, افضل الاعمال, سب سے افضل عمل کون سا ہے اللہ کے نبی؟ آپ نے فرمایا الصلاۃ علی اول وقتها. بعض روایتوں میں الصلاۃ علی وقتها, اور بعض روایتوں میں الصلاۃ لاول وقتها. نماز کو اس کے اول وقت میں پڑھنا یہ سب سے افضل عبادت ہے. خامخواہ بغیر عذر کے جو نماز پڑھنے میں ٹال مٹول کرتا ہے, لیٹ سے پڑھتا ہے, پیارے نبی نے اس مزاج کو سخت ناپسند کیا. آپ نے فرمایا تلک صلاۃ المنافق, تلک صلاۃ المنافق, تلک صلاۃ المنافق. آپ نے کہا یہ منافق کی نماز ہے, یہ منافق کی نماز ہے, یہ منافق کی نماز. تین بار صحابہ نے پوچھا کس کون سی نماز ہے اللہ کے نبی؟ کہا ایک ایسا شخص عصر کا وقت ہو گیا, کوئی مصروفیت نہیں ہے, خالی سورج کو دیکھتے ہوئے بیٹھتا ہے. جب سورج پیلا ہو جاتا ہے, زرد ہو جاتا ہے, مائل بغروب ہو جاتا ہے, اور تب اٹھ کے کھڑا ہوتا ہے, جلدی جلدی جو ہے چار رکعتیں, ہاں چار ٹھونگ جیسے مارتا ہو, اس جلد مزاجی سے چار رکعت پڑھتا ہے, اور اللہ کا ذکر بھی کچھ زیادہ نہیں کرتا. کہا کہ یہ گرچہ سورج ڈوبنے سے پہلے تو پڑھ رہا ہے, لیکن بنا عذر شرعی اتنی تاخیر کرنے کی وجہ سے یہ نماز منافق کی نماز ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی فرمائی, کہا کہ ایسے حکمران آئیں گے جو نماز کو آخری وقت میں پڑھنے کو معمول بنا لیں گے, نماز کی روح نکال دیں گے. جب صحابہ نے پوچھا ہم کیا کریں, آپ نے کہا جب ایسے حکمران آئیں جو نماز کو آخری وقت میں پڑھنے کو معمول بنا لیں, وہاں ان کی اطاعت تمہارے لیے ضروری نہیں, تم ان کا ساتھ چھوڑ کے اپنے گھر ہی میں صحیح اول وقت میں پڑھو. تم اول وقت میں پڑھنے کی تلقین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی. اس لیے محترم بھائیو یاد رکھو, نماز کو ہمارے وقت میں نہیں پڑھنا ہے, نماز کو اس کے وقت میں پڑھنا ہے. ہاں زندگی میں ضرورتیں ہوتی ہیں, ان ضرورتوں کا لحاظ بھی شریعت نے رکھا ہے. جمع بین الصلاتین کی جو رخصت ہے اسی لیے دی گئی ہے کہ آپ اگر سفر کی ضرورت ہے, سفر میں ہیں, یا پھر بستی میں ہی ہے لیکن کچھ ضرورت ہے, جیسے ڈاکٹر ہے آپریشن تھیٹر میں داخل ہو رہا ہے, ایک بجے آپریشن تھیٹر میں داخل ہو رہا ہے, اب اسے یقین ہے کہ یہ آپریشن مغرب تک چلے گا, کیا کرے گا ڈاکٹر ایسے وقت؟ اور پیشنٹ بھی ظہر ایک بجے آپریشن شروع ہونے سے پہلے ظہر بھی پڑھ لے گا, عصر بھی پڑھ لے گا. تو جمع بین الصلاتین کی رخصت حالات ضرورتوں کو مد نظر رکھ کے دی گئی ہے کہ ظہر اور عصر کو ملا کر یا تو دونوں نمازوں کو تم ظہر کے وقت میں پڑھو, یا تو دونوں نمازوں کو ملا کے عصر کے وقت میں پڑھو. ویسے ہی مغرب اور عشاء کہ دونوں نمازوں کو ملا کے یا تو مغرب کے وقت میں پڑھ لو, یا دونوں نمازوں کو ملا کر عشاء کے وقت میں پڑھ لو. کس کے لیے؟ جو سفر میں ہیں ان کے لیے, یا جن کے پاس ایسی کوئی ضرورت آ گئی جس ضرورت کا حوالہ بھی ہم نے دیا, جیسے ڈاکٹر آپریشن تھیٹر میں داخل ہو رہا ہے اور پیشنٹ جو ہے آپریشن تھیٹر میں داخل ہو رہا ہے, انہیں یقین ہے کہ یہ چھ گھنٹے چلنے والا آپریشن ہے, پانچ گھنٹے چل نماز کے اوقات چلے جائیں گے, تو یہ جمع تقدیم کر کے. تو اس لیے پہلی بات محترم بھائیوں کہ نماز کی پابندی اس کے وقت کے ساتھ کرنا ہے, اور دوسری بات جماعت کے ساتھ پڑھنا ہے. نماز جماعت کے ساتھ پڑھنا ہے, تنہا نہیں, گھروں میں نہیں. اللہ نے کہا ورکعوا مع الراکعین, رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. اہل علم کہتے ہیں کہ رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو, یہ جو تعلیم ہے یہ نماز با جماعت کی ہدایت ہے, نماز با جماعت کی تعلیم ہے. نماز ایک ایسی عبادت ہے جو مسجد میں حاضری دے کر عامت المسلمین کے ساتھ جماعت کے ساتھ پڑھنا ہے, اور یہ حکم اتنا اہم ہے, اتنا اہم ہے. آپ نے حدیث سن رکھی ہے نابینا صحابی آتے ہیں, نابینا بینائی نہیں ہے, اور آ کے پیارے نبی سے اجازت چاہتے ہیں, کہا اللہ کے نبی نابینا ہوں, اندھا ہوں, اور کوئی مناسب آدمی بھی مجھے ملتا نہیں جو مجھے ہر نماز کے لیے لا سکے, کیا اجازت ہے کہ میں اپنے گھر میں نماز پڑھ لوں؟ آپ نے پہلے تو کہا کہ ہاں اجازت ہے, وہ لوٹ کے جانے لگے, پھر بلایا, بلا کے کہا هل تسمع النداء, اذان کی آواز سنتے ہو کیا؟
کہا کہ ہاں اللہ کے نبی، کہا کہ اذان کی آواز سنتے ہو تو پھر مسجد میں حاضری لازم ہے، مسجد میں آ کے جماعت کے ساتھ پڑھنا ضروری ہے. ایک نابینا معذور صحابی کو آپ نے اجازت نہیں دی ترک جماعت کی. سوچو ہم لوگ یہ جو صحت کی دولت سے اللہ نے مالا مال کیا ہے ہمیں، اللہ اللہ، صحت رکھ کر ہم جماعت چھوڑیں، صحت رکھ کر ہم مسجد سے دور رہیں، صحت رکھ کر ہم نماز چھوڑیں، یہ کتنی بڑی ناشکری ہوئی. اس لیے محترم بھائیوں یاد رکھو، نماز پڑھنا ہے اور جماعت کے اہتمام کے ساتھ پڑھنا ہے. صحابہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ رَأَيْتُنَا وَمَا يَتَخَلَّفُ عَنْهَا إِلَّا مُنَافِقٌ مَعْلُومٌ النِّفَاقِ. عہدِ نبوت کرتو کی بات تو یہ تھی کہ جماعت کی نماز سے وہی شخص پیچھے رہتا تھا جس کا منافق ہونا پورے معاشرے کو معلوم تھا. جو منافق تھے وہی جماعت سے پیچھے رہتے تھے، جو صادق الایمان مسلمان تھے وہ سب پوری پابندی کے ساتھ جماعت میں حاضری دیا کرتے تھے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ جماعت کے ساتھ پڑھی جانے والی نماز تنہا پڑھی جانے والی نماز سے 27 گنا افضل ہے، 27 درجے افضل ہے. اور خصوصاً عشاء اور فجر کے سلسلے میں فرمایا، جس نے عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی اسے آدھی رات تہجد پڑھنے کا ثواب ملے گا، اور اگر کوئی عشاء کے ساتھ ساتھ فجر کی نماز بھی جماعت کے ساتھ پڑھ لے تو پوری رات تہجد پڑھنے کا ثواب. یعنی گویا فجر اور عشاء کی پابندی اگر جماعت کے ساتھ ہو تو آپ گھر میں سو کر بھی پوری رات نیام کا اجر و ثواب اللہ کے پاس پائیں گے. تو سوچو کہ جماعت کتنی بڑی چیز ہے اور جماعت کی اسلام کی نظر میں کتنی اہمیت ہے. تو اسے محترم بھائیو، وقت کے ساتھ اور دوسرے جماعت کے ساتھ، تیسری بات صف اول کو پانے کی جستجو. جو نماز کو آتے ہوں گے ہم، لیکن کیا ہمارے دل میں شوق ہے کہ صف اول کو پانا ہے، پہلے صف میں کھڑنا ہے؟ یہ ہونا چاہیے، پہلی صف یا اگلی صفیں، ابتدائی صفیں، یہ چیز بھی مومن کے اندر مطلوب ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ صف اول کو پانے میں کتنا اجر و ثواب ہے تو اتنا کمپٹیشن وہ کریں گے کہ صف اول میں کھڑنے کے لیے ان کو خورا اندازی کرنی پڑے گی. اتنا کمپٹیشن ہو جائے گا کہ خورے میں جس کا نام آئے وہ کھڑے گا، اتنے دعوے دار آ جائیں گے پہلی صف میں کھڑنے کے لیے. مطلب اللہ نے پہلی صف کا اتنا اجر و ثواب رکھا ہے جو ہم سے مخفی ہے، جو روز قیامت معلوم ہوگا. اور اس سے بڑی بات کیا ہے کہ پہلی صف کو حدیثوں میں فرشتوں کی صف سے تشبیہ دی گئی ہے. ملائکہ جیسے اللہ کے پاس صف بندی کرتے ہیں، پہلی صف کو ملائکہ کی صف سے تشبیہ دی گئی ہے. اور یہ بھی فرمایا گیا ہے کہ جو پہلی صف کے لوگ ہوتے ہیں اور اگلی صفوں کے لوگ ہوتے ہیں، اللہ کے فرشتے ان کے حق میں ہمیشہ دعائے رحمت کرتے ہیں. اس نے صف اول کو پانے کی جستجو. اسلاف، سعید بن مسیب وغیرہ وغیرہ، ان سب کے بارے میں آتا ہے. دیکھیے یہ لوگ تھے اللہ کے سچے بندے. غالباً سعید بن مسیب ہی کے بارے میں آتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ 20 سال ہو گئے میں نے نماز میں کسی کی گردن نہیں دیکھی. کیا مطلب؟ وہ ہمیشہ پہلی صف میں رہتے تھے، ان کے آگے کوئی صف نہیں ہوتی تھی. کہا کہ 20 سال ہو گئے میں نے نماز میں کسی کی گردن نہیں دیکھی. اللہ اکبر، یہ اللہ کے سچے بندے ہیں، یہ سچے نمازی ہیں. اس لیے صف اول کو پانے کی جستجو ہم سب میں ہونی چاہیے. اور ایک اور چیز جو مطلوب ہے نماز پڑھنے والوں میں، وہ ہے تکبیر تحریمہ کو پانے کا شوق. تکبیر تحریمہ، نماز جب شروع ہوتی ہے اور امام اللہ اکبر کہتا ہے. تکبیر تحریمہ کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ اللہ اکبر جیسے امام کہتا ہے تو ہم نماز کی حرمت میں داخل ہو جاتے ہیں، اور اللہ اکبر کہنے کے ساتھ ہی جو چیزیں حلال تھی وہ ہم پر حرام ہو جاتی ہیں. جیسے ہی اللہ اکبر کہا بات چیت حرام ہو گئی، جیسے ہی اللہ اکبر کہا کھانا پینا وقتی طور پہ حرام ہو گیا. تو تکبیر تحریمہ جو پہلی تکبیر ہوتی ہے، تکبیر تحریمہ کو پانا بھی بہت باعث اجر و ثواب ہے. کتنا باعث اجر و ثواب ہے؟ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے. انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص 40 دن کی نمازیں، 40 دن کی نمازیں جماعت کے ساتھ اور تکبیر تحریمہ کی پابندی کے ساتھ پڑھ لے،
بہین طور کہ ان 40 دنوں میں کوئی ان کسی نماز کی تکبیر تحریمہ چھوٹی نہیں. امام نے اقامت کے بعد اللہ اکبر کہا اور وہ صف میں موجود ہے اور 40 دن کوئی نماز وہ پیچھے نہیں رہا, تکبیر تحریمہ پا لیا. پیارے نبی فرماتے ہیں کتبت لہو براءتن, ایسے شخص کے حق میں دو چیزوں سے برات لکھ دی جاتی ہے, دو باتوں کی گارنٹی ہے. کتنی بڑی باتیں ہیں دونوں کا, براءت من النفاق و براءت من النار. ایسے شخص کے حق میں دو چیزوں سے برات لکھ دی جاتی ہے. پہلی برات نفاق سے, یہ منافق ہو نہیں سکتا. بالفاظ دیگر جو منافق ہے اس سے یہ 40 دن کی پابندی ہو نہیں سکتی. جو منافق ہے اس سے یہ 40 دن کی تکبیر تحریمہ کی پابندی ہو نہیں سکتی, اور جس سے یہ 40 دن کی تکبیر تحریمہ کی پابندی ہو گئی وہ منافق ہو نہیں سکتا ہوں. تو ایک شریعت نے پیمانہ دے دیا میرے لیے آپ کے لیے یہ جانچنے کے لیے کہ ہم ایمان نفاق میں کہاں کھڑے ہیں, اس پہ عمل کر کے دیکھیں. اور اللہ نے توفیق دی, اللہ کی تائید شامل حال رہی, تو بہت سارے بندے ایسے ہیں جو شہری زندگی میں بھی بزنس کی مصروفیات رکھتے ہوئے بھی الحمدللہ آسانی کے ساتھ اس چیز پہ انہوں نے عمل کیا اور عمل کر کے دکھائے. جو مومن صادق ہوتا ہے اس کے لیے ممکن ہے. کہا براءت من النفاق, نفاق سے برات لکھ دی جاتی ہے, اور دوسری وبراءت من النار, نار جہنم سے برات لکھ دی جاتی ہے, وہ جہنم میں نہیں جائے گا. کتنی بڑی بشارتیں ہیں, کتنی بڑی خوشخبریاں ہیں. تو محترم بھائیو یاد رکھیے, نماز مومن کو مومن بنانے والی عبادت ہے, مسلمان کو مسلمان بنانے والی عبادت ہے, اس کا اہتمام ہونا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہمارا جو اخروی انجام ہے جنت ہو جہنم کا, اس اخروی انجام کو طے کرانے میں بھی اس عبادت صلات کا بڑا کردار ہے. آپ نے فرمایا اول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة, روز قیامت سب سے پہلے جس چیز کا حساب و کتاب ہوگا وہ نماز. ہمارے اعمال کا دفتر جو کھلے گا اور سب سے پہلے جو محاسبہ ہوگا وہ نماز ہی کا ہوگا. اللہ اکبر. تو روزے دنیا میں بھی اولیت ہے نماز کی اور آخرت میں بھی اولیت ہے نماز کی. اللہ کہے گا فرائض میں اگر کچھ کمی ہے, اللہ کہے گا انظروا هل لي عبدي من تطوع, اس کے فرائض میں تو بڑی کمیاں ہیں, اے فرشتو دیکھو میرے بندے کے نام اعمال میں سنتیں ہیں کیا, نوافل ہیں کیا. اس لیے محترم بھائیو تو فرائض کے ساتھ ساتھ سنن نوافل کا بھی اہتمام کریں, اور خصوصاً وہ لوگ جو زندگی کا ایک مرحلہ دین سے دور رہ کر گزارے, عبادتوں سے دور رہ کر گزارے, نمازوں سے دور رہ کر گزارے, اور بعد میں اللہ نے انہیں ہدایت دی, آج وہ دیندار ہیں, آج وہ نمازی ہیں, انہیں چاہیے کہ ماضی کی غفلتوں کو بھولیں نا, ماضی کی غفلتوں کو فراموش نہ کریں. ماضی میں جو نمازیں گزری ہیں, کوتاہیاں ہوئی ہیں, اس کا تدارک کیسے کرنا ہے کہ باقی زندگی میں فرائض اور سنن کے ساتھ ساتھ کثرت نوافل کا اہتمام کریں, کثرت نوافل کا اہتمام کریں. صلاۃ الاشراق پڑھیں, صلاۃ الضحیٰ پڑھیں, تہجد کا اہتمام کریں, یا اس کے علاوہ بھی نفل نمازیں پڑھیں, صلاۃ الحاجہ پڑھیں, صلاۃ الشکر پڑھا کریں. زندگی میں کوئی بھی خوشی جب آتی ہے, نماز کثرت نوافل سے آپ ماضی میں جو غفلتیں ہوئی ہیں ماضی کی غفلتوں کا تدارک کر سکتے ہیں. اور سب سے اہم چیز محترم بھائیو یاد رکھو, ہماری نماز تب نماز ہوتی ہے جب وہ ظاہر کے ساتھ باطن کی بھی نماز ہو, جب وہ جسم کے ساتھ دل کی بھی نماز ہو. بالفاظ دیگر حقیقت میں نماز وہی نماز ہے جو خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھی جائے. بنا خشوع خضوع کے دل کی حاضری نہیں ہے. ہم تو حاضر ہو گئے مسجد میں, کہنے کو پہلی صف میں بھی کھڑے ہو گئے, لیکن ہمارا دل ہے کہ کاروبار میں اٹکا ہوا ہے, پہلی صف میں کھڑے ہو کہ ہم دکان ہی کی سوچ رہے ہیں, دکان کے حسابات لگا رہے ہیں, ہم پہلی صف میں کھڑے ہو کر. خشوع خضوع والی نماز ہی نماز ہے. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون, کامیاب کون سے نمازی ہیں؟ وہ نمازی کامیاب ہیں جن کی نمازوں میں, جن کی عبادتوں میں خشوع اور خضوع کی روح پائی جاتی ہے. خشوع خضوع والی نماز پڑھیے, یہی نماز ہے جو ہماری زندگیوں میں انقلاب لاتی ہے. خشوع خضوع والی نماز,
یہ ہمارے معاملات کو سدھار دے گی، یہ ہمارے اخلاق کو سوار دے گی، یہ ہمارے معاشرت کو نکھار دے گی، یہ ہمیں اچھا سے اچھا انسان، اچھا سے اچھا مسلمان بنا دے گی. اگر خشوع اور خضوع نہ ہو تو بے روح نمازیں کبھی زندگی میں انقلاب نہیں لایا کرتی، بے روح نمازیں کبھی زندگی میں تبدیلی لایا نہیں کرتی. یہی وجہ ہے کہ آج معاشرے میں ایسے افراد بہت پائے جاتے ہیں کہ میرا تعارف مسجد میں یہ ہے کہ میں صف اول کا نمازی ہوں، مسجد میں کیا ہوں میں؟ صف اول کا نمازی ہوں، اور مارکیٹ میں کیا ہوں میں؟ سب سے بڑا دھوکے باز ہوں میں. لا حول ولا قوة الا باللہ. ایسے ہی لوگوں سے عبادت صلات بدنام ہے، ایسے ہی لوگوں سے یہ داڑھی کی سنت بدنام ہے، ایسے ہی لوگوں سے دین بدنام ہے. اسے یاد رکھیے کہ آپ اپنی عبادتوں میں خشوع خضوع کی روح پیدا کیجئے، اور جب خشوع خضوع کی روح نماز میں آئے گی، یہ نماز آپ کو اندر سے بدل کے رکھ دے گی، آپ کو سچا بنائے گی، امانت دار بنائے گی، وفادار بنائے گی، عدل و انصاف کرنے والا بنائے گی، ہر قسم کے ظلم سے آپ کو دور رکھے گی. دعا ہے رب العزت سے اللہ تعالی مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، زندگی میں ہر قدم اور ہر سانس عبادت صلاۃ کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں سچا پکا نمازی بنائے، ہمارے بچوں کو، ہماری آنے والی نسلوں کو اللہ نمازی بنائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم.